دوسروں کی ہلاکت کا جذبہ. اور انبیاء علیہ السلام اور صحابہ کرام ان دو چیزوں سے بالکل ان کے دل پاک تھے. ایک تو وہ غیروں کے ملک و مال سے فائدہ اٹھانا نہیں چاہتے تھے, اور دوسری بات یہ کہ ان کے دل میں ان کی ہلاکت کا جذبہ نہیں تھا. یہ تھی اصل بات اندر کی, اور راز کی بات یہ ہے اصل کہ اگر مسلمان ان دو گندے جذبوں کے ساتھ دنیا میں رہ رہا ہے تو پھر یہ مسلمان مغلوب ہو کر رہے گا. تو مسلمان مغلوب ہو کر رہے گا کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کے جوش میں آنے اور انبیاء علیہ السلام اور صحابہ کرام کی جو غیبی مددیں ہوئی ہیں, اس مسلمان نے اس مدد کی شرط کو چھوڑ دیا, اس مدد کی شرط کو چھوڑ دیا. تو مسلمان مغلوب ہو کر رہے گا. رہا یہ کہ بھائی چلو ایک سال انتظار کر لو, دو سال انتظار کر لو, نہیں. جو لوگ دین و دین کی دعوت سے ہٹ کر فتح کا منتظر ہوتے ہیں نا, اور صبر کرتے ہیں, قرآن نے کہا کہ یہ صبر قبر تک کریں گے, یہ صبر خبر تک کریں گے, ان کو ان کا صبر کوئی کام نہ آئے گا. سچی بات ہے, ان کو ان کا صبر کوئی کام نہ آئے گا, یہ صبر خبر تک کریں گے. اللہ اکبر. محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ پر پیش کیا گیا کہ ہم دونوں پہاڑوں کو ملا کر انہیں سب کو کچل کر ختم کر دیں. میں کہ نہیں, میں یہ نہیں چاہتا, نہیں جائے. اس زمانے کا مسلمان تو یہ چاہے گا ہاں سب ختم ہو جائیں تاکہ ہمارا راج آ جائے, ہمارا راج آ جائے, ہمارے خدا آ جائے. آپ نے فرمایا کہ نہیں, میں یہ نہیں چاہتا, میں یہ نہیں چاہتا. فرشتے نے کہا اللہ کی طرف سے یہ بات ہو چکی ہے, ان میں سے کوئی ایمان نہیں لائے گا, ان کے دلوں پر مہر لگ چکی ہے اللہ کی طرف سے کہ ان کے مقدر میں ایمان نہیں ہے. سنو, مقدر میں ایمان بھی نہیں ہے ان کے, اور یہ آپ کے کام میں رکاوٹ بنے ہوئے ہیں. جب ایمان مقدر میں ہے ہی نہیں تو انہیں راستے سے ہٹائیے تاکہ آپ کے کام چلے. اگر ان کے مقدر میں ایمان ہوتا ہے تو یہ کہا جاتا کہ انہیں کو باقی رکھیں. ان کے مقدر میں ایمان ہے ہی نہیں اور آپ کے سامنے رکاوٹ بنے ہوئے ہیں. آپ نے فرمایا اگر ان کے مقدر میں ایمان نہیں ہے تو ان کو باقی رکھا جائے, کیونکہ ان کی جو پیٹ میں اولادیں چھپی ہوئی ہیں وہ اولادیں پیدا ہوں گی, میں ان کو دعوت دوں گا اور اسلام میں داخل ہوں گی. میں یہ نہیں چاہتا, میں یہ نہیں چاہتا کہ ان کو ہلاک کیا جائے. تو میں نے عرض کیا کہ اتنی بڑی پیشکش اللہ کی طرف سے کہ ہم دونوں پہاڑوں کو ملا کے انہیں ختم کر دیں. میں نے عرض کیا کہ اللہ کی غیبی نصرتیں انفرادی دعوت کے ساتھ ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک سفر میں تھے صحابہ کے ساتھ سفر میں تھے. ایک آدمی کو دیکھا آپ نے, اپنے راستے پر چلا جا رہا تھا, آپ نے آگے بڑھ کر اس کو دعوت دی, اور فرمایا آپ نے کیا شہادتیں گواہی دیتے ہو اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور میں اللہ کا رسول ہوں, کیا اس بات کی گواہی دیتے ہو؟ اس نے کہا کہ آپ کی بات پر گواہ کون ہے, آپ نے فرمایا حالانکہ صاحب آپ کے ساتھ تھے, یہ نہیں کہا کہ یہ گواہی دیں گے. یہ سب ظاہر بات ہے کہ جب گواہ طلب کیا جاتا ہے تو دستور ہے پوری دنیا کا کہ گواہی انسان دیتا ہے, گواہی انسان دیتا ہے. آپ نے یہ نہ کہا کہ یہ صحابہ ہیں
تمہارے ہی قبیلے کے ہیں، تمہارے ہی خاندان کے ہیں، تمہارے ہی علاقے کے ہیں، دیکھو سب ایمان لا چکے ہیں. آپ نے یہ نہیں فرمایا، فرمایا اس وادی کے کنارے پر جو درخت کھڑا ہوا ہے یہ درخت گواہی دے گا کہ میں اللہ کا رسول ہوں اور اللہ ایک ہے. دور درخت کھڑا ہوا تھا ایک، آپ نے اس درخت کو بلایا، وہ درخت چل کر آیا، زمین پھاڑتا ہوا آیا، آپ کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا اور تین مرتبہ آپ نے اس درخت سے گواہی دی، تینوں مرتبہ درخت نے گواہی دی بے شک آپ سچ کہہ رہے ہیں، بے شک آپ اللہ کے رسول ہیں. اسے کہتے ہیں اللہ کی غیبی مدد، غیبی تائید، غیبی تائیدات انفرادی دعوت کے ساتھ ہیں، غیبی مددیں انفرادی دعوت کے ساتھ ہیں. دیہاتی نے اسلام قبول کیا، دیہاتی نے اسلام قبول کیا. میں نے یہ واقعات یہ سمجھانے کے لیے عرض کیا ہے کہ جتنی غیبی مددیں ہیں ان کا وعدہ دعوت پر ہے، ان کا وعدہ دعوت پر ہے. ہم نظام کائنات کو مسخر کریں گے تمہارے لیے اس شرط پر کہ تم اللہ کے دین کی نصرت پر آ جاؤ، اللہ کے دین کی نصرت پر آ جاؤ. یہ تو عوام کی بات ہو گئی، لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے بڑے بادشاہوں کے پاس بھی صحابہ کو دعوت دے کر بھیجا، بادشاہوں کے پاس بھی صحابہ کو دعوت دے کر بھیجا، بڑے بڑے بادشاہوں کے پاس صحابہ کو بھیجا دعوت دینے کے لیے. کسرا کے پاس آپ نے صحابہ کی جماعت بھیجی، شجاع بن وحب وہ بھی اس جماعت میں تھے، خط لے کر گئے کسرا کے پاس، خط لے کر گئے کسرا کے پاس، سب سے بڑی بادشاہت زمانے کی، سب سے بڑی بادشاہ جو زمانے کی. میں یہ باتیں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آج کل اچھے پڑھے لکھے لوگوں کے ذہنوں میں یہ باطل خیال بیٹھ گیا ہے کہ ساری دنیا کے چینلوں کے ذریعے اسلام کی دعوت پھیل رہی ہے، لہذا پھیلنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ اتنا غلط خیال ہے کہ اس خیال نے انبیاء کی سنت کو ختم کر دیا. نقل و حرکت انبیاء علیہ السلام کی اجتماعی سنت ہے، خروج اور نقل و حرکت اور نفر یہ وہ سنت ہے جو قیامت تک چھوڑی نہیں جا سکتی.